बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। दुरूसुल बलागा है जी। ये शेर हमने पढ़ा था और इसकी अब तशरीह नीचे आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फरमाते हैं जी फ़ा इन्ना तक़दीरहू, जबकि इस शेर की तकदीर असल में ये है जाफा ख़त बिहिम शियामुन दलाइलु अलल हसाबिल अगर्री हसाबिल अगर्री वाहुम ला यजफाखूना बिहा। कहते हैं कि ये इस शेर की तकदीर है कि इस शेर के अंदर लफ्ज़ों का हेर फेर किया गया, अलट पलट किया गया है। पहले तो इसका तर्जुमा समझ में नहीं आ रहा था। अगर शेर की तरतीब ये कर दी जाए तो अब तर्जुमा ये हो जाएगा कि उन लोगों पर ऐसे अच्छे अखलाक ने फ़ख्र किया जो कि मुअज़्ज़ज़ हस्बे नसब पर दलालत करने वाले थे, हालांकि ये लोग उन अखलाक के मालिक थे जिस पर फ़ख्र किया जा सकता है। मतलब ये है कि जिनका हसब नसब अच्छा था उनके अपने अच्छे हसब नसब की वजह से उनके ऊपर जो है ना फ़ख्र किया जा सकता है। तो फरमाते हैं व इम्मा मिन जिहातिल माना बिसबब इस्तेमालिल मजाजातिन व कनायातिन ला युफहमुल मुरादु बिहा। इस जगह फरमा रहे हैं कि जबकि माना की जहत से यानी माना के एतबार से मजाजात और कनायात के इस्तेमाल के सबब से उसका माना समझ में आता है, इसके बगैर उसकी मुराद जो है ना समझ में नहीं आती। यानी मजाजात और कनायात जो है ना ये बीच में लाए जाएंगे तो फिर उसका मुरादी माना जो है वो समझ में आएगा, बसूरत दीगर वो समझ में नहीं आएगा। इसी तौर पर इसको कहते हुए युसम्मा तक़ईदन मानवियन, इसको तक़ईदी और मानवी कहा जाता है। नहवु, ये आगे एक शेर बता रहे हैं और ये एक कौल बता रहे हैं। नहवु कौलू का, जैसा कि तुम्हारा ये कौल है। फरमाते हैं कि नशरल मालिकू अल सीना, ये लिसान की जमा, अल सीना ताहू फिल मदीना थी, यानी बादशाह ने अपने ज़बानों को शहर में फैला रखा है। तो यहाँ जो अल सीना से मुराद यह है कि ज़बानों को फैला रखा है, मतलब जसूसों को। ये यानी आगे वजाहत भी कर रहे हैं कि मुरीदन जवासी साहू, मतलब ये कि उसने अपने जसूसों को वहाँ पे फैला रखा है। व सवाबू नशरु अयूनहू, मतलब ये कि उसके जो आँखें हैं, उसकी आंखें जो है ना वो गर्दश कर रही हैं शहर के अंदर, वो फैली हुई हैं आंखें पहले, तो वो जसूसों की तरफ ही इशारा कर रहा है और उसने अल सीना का लफ्ज़ यहाँ पे इस्तेमाल किया है। आगे फरमाते हैं कि जैसे, बल्कि पहले ये समझ लें कि यहाँ पे इस शायर ने अल सीना का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, और अल सीना का लफ्ज़ जो है ना ये इस्तेमाल तो होता है लेकिन ये एक किनाया उसने किया है जसूसों से, लेकिन ये किनाया बईदा है जो कि बहुत कम इस्तेमाल होता है, कि यानी बहुत कम ऐसा होता है कि जसूस के लिए अल सीना का लफ्ज़ बोला जाए। तो ये लिसान उनकी जमा है और इसने यहाँ पे किनाया बईदा इस्तेमाल किया है जो कि यहाँ मुनासिब नहीं है। हालांकि किनाया करीबा जो था, किनाया करीबा तो ये बनता था कि नशरल मालिकू अयूनहू, यानी उसने अपनी आंखों को, ये आगे बता भी रहे हैं कि यानी कि ये जो है ना अयून का लफ्ज़ अगर इस्तेमाल करता तो ये ज़्यादा मुनासिब था। ये किनाया करीबा बनता है, मतलब ये कि उसने अपनी आंखों को फैलाया हुआ है दूसरे शहरों के अंदर, क्योंकि आंखें जो होती हैं वो देखती हैं और देखने से किसी चीज़ का आइडिया होता है, पता चलता है, परख होती है। तो ये आंखें जसूसी के तौर पे इस्तेमाल होती हैं। तो अगर वो अपनी आंखों का ये लफ्ज़ इस्तेमाल करता अयूना हो कि उसने अपनी आंखों को फैलाया हुआ है शहर के अंदर, आबादियों के अंदर, तो फिर ये मुनासिब था। आगे फरमाते हैं कि ये जो शेर है कि एक और कौल है कि साअतलुबु बाददारी अन्कुम ली तकरबू व तस्कुबू ऐना या अद्दमुआ ली तजमुदा। तो यहाँ जो है ये फरमा रहे हैं कि जैसा कि
میں آج تم سے علیحدہ ہو کر ایک دور جگہ جا رہا ہوں جو کہ تم سے دور ہے، تاکہ تم قریب ہو جاؤ، اور میری آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں تاکہ وہ جم جائیں، حتیٰ کہ وہ جم جائیں۔ اب یہاں جو ہے آپ دیکھیں، ایک شخص ہے گھر کا بڑا ہے اور وہ اپنے گھر والوں سے دور جا رہا ہے کمائی کرنے کے لیے، اور وہاں جا کے وہ پیسہ کمائے گا اور اپنے بچوں کے لیے جو ہے نا خوشحالی کا سامان مہیا کرے گا۔ تو وہ اب کہہ رہا ہے، حالانکہ جا وہ دور ہے، اور لفظ کون سا وہ استعمال کر رہا ہے، لِتَقْرُبُوا، یعنی تاکہ تم سب جو ہے نا میرے قریب ہو جاؤ۔ حالانکہ ایسا تو نہیں، وہ دور ہو جائیں گے نا، وہ تو دور ہو رہے ہیں، وہ تو دوسرے شہر میں جا رہا ہے، لیکن وہ پیسے کو کنایا کر رہا ہے کہ پیسے کی وجہ سے تم لوگ میرے قریب آ جاؤ گے، اور مطلب یہ کہ ہمارے اندر خوشحالی لوٹ آئے گی، اور پھر ہم جو ہے نا آپس میں یہاں ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ تو یہ کنایا کر رہا ہے پیسے سے، تاکہ وہ پیسہ ہوگا تو اس کے خاندان بھی خوش ہوگا، بال بچے بھی خوش ہوں گے، بیوی بچے خوش ہو جائیں گے، تو اس لیے وہ کہہ رہا ہے تاکہ تم سب میرے قریب ہو جاؤ۔ یہاں پہ ایک اور چیز بھی ہے کہ یہ جو شاعر نے لا تج مودا کا یہ جو لفظ استعمال کیا یہ بھی درست نہیں ہے، حالانکہ یہ تج مودا کا جو لفظ ہوتا ہے یہ استعمال ہوتا ہے اس وقت کہ جو چیز جم جاتی ہے، جمود طاری ہو جاتا ہے، اور سخاوت قلبی جس کو کہتے ہیں، دل سخت ہو جاتا ہے، اس کے لیے یہ استعمال کرتے ہیں۔ حالانکہ یہ اپنی فیملی کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے اس کو اس طرح کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا، جو کہ فصاحت والا یہ کلمہ نہیں ہے، اور اس کے اندر فصاحت کم ہے، یہ لفظ اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا۔ حیثو کنی بالجمودی عن السروری، یہاں سے مراد یہ ہے اس حیثیت سے کہ اس نے جمود کو سرور سے مراد لیا ہے، ما ان جمودہ یا کنی بہی عن البخلی وقت البقاء، کہتے ہیں رونے کے وقت بخیل انسان کا دل جو ہوتا ہے نا وہ جمود کا شکار ہو جاتا ہے، تو یہ لفظ جو ہے نا اس کو لا تج مودا کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو یہ اب اس نے استعمال کیا، تو لہٰذا اس کا یہ جو شعر ہے یہ فصاحت سے دور ہو گیا ہے، اور اس میں کلمے کی جو فصاحت ہے وہ کم ہو گئی ہے۔ اس شعر کے اندر سین جو لگی ہوئی ہے سَأَطْلُبُ، تو یہ سین زائدہ ہے، اگرچہ یہ سین مستقبل قریب کے لیے استعمال ہوتی ہے، لیکن یہ شعر کے اندر یہ سین زائدہ کے طور پر استعمال ہوئی ہے۔ یہاں پہ یہ ہمارا ختم ہوتا ہے، اور آگے فصاحت المتکلم ہے، اور یعنی متکلم کی فصاحت۔ تو یہ جو ہے نا متکلم کی فصاحت یہاں اب آپ کو بیان کریں گے۔ فرماتے ہیں کہ یہ ملکاتن، یہ کیسا ملکہ ہے، یہ ملکہ ہے ایک ملکاتن یقتدر بہا علی التعبیر عن المقصود بکلام فصیح فی ای غرض قانا۔ فرماتے ہیں کہ یہ ایک ایسا ملکہ ہے جس کے اوپر متکلم قدرت اختیار کر لیتا ہے ایک معنی مقصود کی تعبیر کرنے کے لیے ایک فصیح کلام کے ساتھ، چاہے اس کی کوئی سی بھی غرض ہو، اس کی کوئی سی بھی غرض ہو، ای غرض کانا، اس کی کوئی سی بھی غرض ہو تو وہ اپنا فصیح کلام کر سکتا ہے، یعنی فی البدی بولنے کو کہتے ہیں فصاحت المتکلم۔ یہ یعنی یہ متکلم بڑا فصیح ہے جی، فصاحت المتکلم یہ یعنی ایک ایسے کلام کے اوپر قدرت رکھتا ہے کہ جس میں فی البدی یہ کلام کر سکتا ہے، جس موضوع پہ چاہے یہ جو ہے نا کھلا ڈلا بول سکتا ہے۔ آگے بھیا یہ پھر البلاغت، بلاغت یہاں شروع ہو رہی ہے، یہ ابھی پھر بعد میں کریں گے، آج کے لیے اتنا ہی سبق رہنے دیں، اور اس کو یہ اچھے طریقے سے لیں آپ، اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ بھیا بلاغت ہے، اور یہ بلاغت آتے ہی آتی ہے، آتے ہی آتی ہے، اور تھوڑی تھوڑی سمجھ آتی ہے۔ اس کو سمجھنا پڑے گا، تھوڑا تھوڑا کر کے سمجھنا پڑے گا، بغور سمجھنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا کہ صاحب کتاب نے کیا لکھا ہے، اور وہ کہنا کیا چاہتے ہیں، اور سمجھانا ہمیں کیا چاہتے ہیں۔ بہت شکریہ، اس کو دل جمی کے ساتھ سبق لینے کی کوشش کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، دعا گو رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔